آموز پلمبر نے بھی اپنا حصہ خوب ہی ڈالا، نو آموز پلمبر نے بھی اپنا حصہ خوب ہی ڈالا، شہزادی کا فوٹو دیکھ کے دل کا سارا زنگ نکالا، حسن کے رینچ سے میرے دل کے ہر ایک نٹ کو ٹائٹ کر دو، میرا بخت بہت کالا ہے، اپنے پیار کے پیٹ سے اس کو بگلے جیسا وائٹ کر دو، اپنی آنکھ کے نیلے فرش میں میرے پیار کے خوابوں والے پائپ رکھ لو، روتے وقت سبھی اشکوں کو بہنے میں آسانی ہوگی، اور نتھی ہوا ہوں ایسے تمہاری یاد سے اب میں، جیسے سلوشن ٹیپ لگا کر فولادی سریوں سے آخر پائپ پکا جڑ جاتا ہے، دل کی ڈرلنگ کب ممکن ہے، دل کی ڈرلنگ کب ممکن ہے، ہو سکتی تو جتنا گہرا میرے دل میں کوئی سا سوراخ نکلتا، تم ہی اس سوراخ کے دائیں بائیں ملتے، میری سچی باتوں پر ہو شک تو فوراً، میری سچی باتوں پر ہو شک تو فوراً، انچی ٹیپ سے میرے سچے جذبوں کی پیمائش کرنا، سوتر سا بھی فرق ملا تو پھر کچھ کہنا، میری سچی باتوں پر ہو شک تو فوراً، انچی ٹیپ سے میرے سچے جذبوں کی پیمائش کرنا، سوتر سا بھی فرق ملا تو پھر کچھ کہنا، میرے شعر کے مفہوموں سے میرا شعر کے مفہوموں سے لینا دینا کیسا، میری آنکھ تو ڈھونڈ رہی تھی کوئی فوٹو کوئی چہرہ بالکل تیرے جیسا، کوئی فوٹو کوئی چہرہ بالکل تیرے چہرے جیسا، اب اس بھولے بھالے عاشق سے تم دور نہ جانا، ورنہ دل سا نازک منجا ٹوٹ بھی سکتا ہے کچھ ایسے، چھینی سے لکڑی کے پرزے ہو جاتے ہیں جیسے، تیز سی آری پی وی سی کا پائپ کاٹ کے رکھ دیتی ہے جیسے، کسی ہتھوڑے کی ضربوں سے بھٹے والی اینٹیں چورا چورا ہو جاتی ہیں جیسے، کسی ہتھوڑے کی ضربوں سے بھٹے والی اینٹیں چورا چورا ہو جاتی ہیں جیسے، چاہے ان کپڑوں ہاتھوں سے میں گندا ہوں شہزادی، میں پھر بھی کام کا سنگل پسلی سا بندہ ہوں، گھر میں کوئی پائپ ٹوٹے کوئی ٹوٹی لیک کرے یا ٹپ ٹپ کی آوازیں سن کر کانوں کے پردے گھبرائیں، ان چھوٹی موٹی باتوں پر ٹینشن لینا کیسا، دل پر آدھ چھٹانک برابر بوجھ بھی دینا کیسا، بیسن کو پڑ جائے آدھی رات کو دل کا دورہ، شاور کے گردے میں پتھری سیروں بھی پڑ جائے، مکسر کا میدا ہو جائے السر السر سارا، موٹر کے چکوال کی سانسیں ہلکی سی بھی پھولیں، بس اتنا فر فر تم رٹ لو۔